नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हमारे साथ मौजूद हैं लंदन से मारूफ सहाफ़ी इरफान हाशमी साहब और उनसे हम मियां नवाज शरीफ की लंदन में सियासी सरगर्मियों के मुतल्लिक वो तमाम सवालात पूछेंगे जिनके जवाबात आप सब जानना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया हाशमी साहब। हाशमी साहब, ये बताइएगा कि यहाँ नून लीग का जो सोशल मीडिया सेल है और कुछ जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ को सऊदी अरब की जानिब से बाज़ाब्ता दौरे की दावत दी गई है और ये कहा गया है कि ये दावत बराह रास्त मोहम्मद बिन सलमान जो क्राउन प्रिंस हैं सऊदी अरब के, उनकी जानिब से दी गई है और मियां नवाज शरीफ जो हैं वो सऊदी अरब जाने वाले हैं और उनकी वहाँ मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात भी होगी और इस मुलाकात में पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है इस पर भी बात होगी। और ये तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान में जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून की और पीडीएम की तहरीक है उसको मोहम्मद बिन सलमान की और सऊदी हुकूमत की हमायत हासिल है। आपके हवाले इस हवाले से आपके पास लंदन में किस किस्म की इतलात हैं? देखिए साहब, ये यहाँ पर पिछले 2-3 रोज से हम मुसलसल कवर कर रहे हैं नवाज शरीफ की जो एक्टिविटीज़ हैं बरतानिया के अंदर। और 3 रोज पहले मैं स्टैंड अप हाउस भी गया जहाँ पर नवाज शरीफ से हमने भी कोशिश की बात करने की और सवालात कुछ उनके सामने रखे भी, खैर उसका जवाब नहीं आया। लेकिन लंदन के हलकों में ऐसी बात नज़र नहीं आ रही कि नवाज शरीफ सऊदी अरब जाएंगे या वहाँ से कोई दावत उन्हें दी गई है। इसकी मुतादिद वजूहात हैं। अगर ऐसी बात सोशल मीडिया पर चल रही है और इसको इंडोर्स करने के लिए किसी भी जो जिम्मेदार शख्स है बरतानिया के अंदर उन्होंने उनकी तरफ से कोई ऐसा बयान सामने नहीं आया। वजूहात जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, अगर नवाज शरीफ बरतानिया को छोड़कर जाते हैं उस सूरत में जब पाकिस्तान की हुकूमत ने खत लिखा है और दूसरी बात जो उनकी एक्सटेंशन है वीज़े की उसके ऊपर उनकी बीमारी को एक बुनियाद बनाया गया है एक्सटेंशन लेने के हवाले से, तो ये मुश्किल हो जाएगा नवाज शरीफ के लिए भी कि वो बरतानिया को छोड़ के सऊदी अरब गए हैं और फिर जब सऊदी अरब जाएंगे तो फिर खबर बनेगी कि वो सऊदी अरब की दावत पर गए हैं। तो ये बात फिर सनद हो जाएगी कि नवाज शरीफ पॉलिटिक्स कर रहे हैं और फिर यहाँ की हुकूमत को भी सोचना पड़ेगा कि नवाज शरीफ अगर सऊदी अरब जा सकते हैं और वहाँ पर उनको दावत दी गई है, अगर ऐसी बात है तो यकीनन ये मुश्किलात नवाज शरीफ के लिए बढ़ जाएंगी, कम नहीं होंगी। तो ये सोच समझ कर ही फैसला करना होगा। लेकिन आपको ये बात बिल्कुल ये सही भी है कि अगर नवाज शरीफ, चूंकि आपको याद होगा जब एक्सट्रेडिशन की बात थी, उनको डिपोर्ट करने का मामला था या वीज़ा एक्सटेंशन अगर नहीं मिलती तो इस हवाले से मुतादिद दफ़ा आपके साथ हमने गुफ्तगू भी की, तो नवाज शरीफ को सऊदी अरब जाने का एक ऑप्शन मौजूद था, अमेरिका भी जाने का ऑप्शन मौजूद था, लेकिन सऊदी अरब जा सकते थे और ऐसी चीज़ें टेबल के ऊपर मौजूद हैं कि वो जा सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, अगर नवाज शरीफ इन हालात में जब पाकिस्तान की हुकूमत मुसलसल जोर डाल रही है, जहाज का मामला आपके सामने है कि किस तरह जो तारकीन वतन थे उनको लेकर एक फ्लाइट आई है और फिर उसको रिसीव भी किया गया और पहले इनकार किया गया और फिर ये भी कहा गया कि बरतानिया ने धमकी दी है कि ये मामला इंटरनेशनल कोर्ट में उठाया जाएगा। तो पाकिस्तान की इस सिचुएशन के अंदर नवाज शरीफ अगर कोई ऐसा इकदाम उठाते हैं या जाते हैं या वहां से आती है तो ये यकीनन नवाज शरीफ के कैंप के लिए बुरा होगा, उनके उन फैसलों के लिए बुरा होगा जिनकी बुनियाद के ऊपर वो बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, जिसमें उनका इलाज सबसे बड़ा एक पॉइंट है। और ये भी हो सकता है कि एक्सटेंशन जब नेक्स्ट टाइम लेने जाएं तो ये मामला भी उठ सकता है कि नवाज शरीफ बरतानिया को छोड़कर गए थे कुछ दिनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए, और उन्होंने अपनी जो बरतानिया में जो इलाज चल रहा है इसे एक पॉलिटिकल शक्ल यानी पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अब तो खैर ये बात सिर्फ होती है कि वो स्टैंड अप हाउस में बैठ के तकरीरें करते हैं, पाकिस्तान के अंदर तकरीरें करते हैं और सियासी कैंप चला रहे हैं, लेकिन फिर ये बात बिल्कुल प्रोमिनेंट हो जाएगी। हाशमी साहब, ये बताइएगा कि मरियम नवाज ने एक मरतबा फिर ये अंदिया दिया है कि मुस्लिम लीग नून के पास कुछ हसास नौयत की वीडियोस हैं
اور ان کا تاثر یہ ہے مریم نواز کا کہ ان ویڈیوز میں کچھ اہم شخصیات جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں، اور یہ ویڈیوز میاں نواز شریف اور مریم نواز کے کیسز کے حوالے سے ہیں۔ اور مریم نواز کا یہ دعویٰ ہے اور ان کا جو اشارہ ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جلد ان ویڈیوز کو منظر عام پر لانے والی ہے۔ اب ان ویڈیوز کے حوالے سے جو ایک متنازع شخصیت ہیں ناصر بٹ، وہ تو میاں نواز شریف کے ساتھ ہر وقت لندن میں موجود ہوتے ہیں، حسن نواز کے دفتر بھی جاتے رہتے ہیں، اور وہ جج ارشد ملک کی جو ویڈیو تھی اس میں براہ راست انوالو بھی تھے۔ تو آپ کے پاس ان ویڈیوز کے حوالے سے لندن میں کس قسم کی اطلاعات ہیں؟ اچھا راج صاحب، جہاں تک یہ ویڈیوز کا تعلق ہے تو آپ نے کچھ عرصہ پہلے مریم نواز نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں ان سے سوال کیا گیا کہ جج ارشد ملک اللہ کو پیارے ہو گئے اور اب اس کے بعد کیا یہ ویڈیوز بھی ان کے جانے کے بعد دفن ہو گئی ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے ایک دم سے روکا صحافی کو اور کہا کہ ویڈیوز کبھی دفن نہیں ہوتی، میاں صاحب دیکھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، اور وقت آنے پر ان کا استعمال کیا جائے گا۔ یہ یاد رکھیں کہ کس قسم کی سیاست اس وقت نون لیگ کر رہی ہے، اور انہوں نے خود کہا کہ استعمال کیا جائے گا۔ تو یہ کوئی اتنا پازیٹیو ورڈ نہیں ہے کہ کسی چیز کو کسی چیز کے لیے استعمال کی جا سکے۔ یہاں پر انہوں نے کہا، اور متعدد ایک متنازع شخصیت جو یہاں پہ نواز شریف کے ساتھ ساتھ موجود رہتی ہے، اور ابھی ریسنٹلی اگر آپ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ چلے جائیں، جس دن جو انہوں نے ریسنٹ اپنی ٹویٹ کی ہے اس کے اوپر انہوں نے لکھا ہے کہ اس سے پہلے ہی کوئی فیصلہ آ جائے گا اور دوسری یا تیسری ویڈیو کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی۔ اور پھر ایک اور ٹویٹ انہوں نے کیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ پیزا بھی کھائیں گے، گرم گرم چائے بھی پئیں گے، اور اس کے علاوہ کوئی اور خدمت صحیح۔ تو اس قسم کی آپ کو وہاں سے ٹویٹ نظر آئیں گے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ نون لیگ یقیناً اگر ویڈیوز موجود ہیں جسے ہم متعدد حلقے کہتے ہیں، اور آپ کی بھی اس پر کافی زیادہ آپ نے رپورٹنگ بھی کی ہے، اور آپ کے پاس بہت ساری خبریں ہیں کہ ایسی ویڈیوز موجود ہیں جن کا وقت پر آنے پہ استعمال کیا جائے گا۔ اب یہ وقت کون سا ہوگا، حالات اب ایسے نہیں ہیں۔ پہلے بھی نون لیگ کی ویڈیوز جو منظر عام پر آئی اس کو عوام نے کتنا عوامی حلقوں میں کتنی پذیرائی ملی ہے، یا پاکستان مسلم لیگ نون کے بیانی کو کتنی تقویت ملی ہے، یہ پوری قوم جانتی ہے کہ اس قسم کی سیاست جس میں بلیک میلنگ ہو، جس میں ایسے ایلیمنٹس ہوں، یعنی چھپ کر وار کیا جائے، اور جس میں چھپ کر لوگوں کو کے سامنے کوئی نہ کوئی بیانیہ رکھنے کی کوشش کی جائے۔ ایک سوال یہ بھی ہے، وہ لوگ جو یہ سننا چاہتے ہیں کہ اس قسم کے بیانیے کے بعد نون لیگ کی سیاست کو کتنا فائدہ پہنچا ہے، اور لوگ بہت سارے سوالات ہیں۔ جو جج ارشد ملک کا ایفیڈیوٹ تھا جس میں اس نے لکھا کہ مجھے کس طرح پریشرائز کیا گیا، پھر وہ ملاقاتیں جو سعودی عرب میں ہوتی رہی، وہ ملاقاتیں جو پاکستان میں ہوئی، وہ ملاقاتیں جو انہوں نے اپنے ایفیڈیوٹ بیان کے اندر لکھا کہ کن حالات کے اندر کیا ویڈیوز جو تھی وہ دکھائی گئی اور کس طرح پریشرائز کیا گیا، اور پھر یہ تمام چیزوں کے سوالات بھی کہیں نہ کہیں سے تو ضرور آنے ہیں۔ آپ اس کو وقت کا سب سے بڑا جوڈیشل سکینڈل کہتے ہیں، لیکن اس سے بھی بہت ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں۔ ان ویڈیوز سے نون لیگ کے بیانیے کو کبھی بھی کوئی اہمیت نہ ماضی میں ملی ہے، اور مجھے نہیں ایسا لگتا کہ 2 یا 3 یا 4 ویڈیو جتنی بھی موجود ہیں اس سے کوئی اہمیت ملے گی۔ ہاشمی صاحب، یہ بتائیے گا کہ لاہور کا جلسہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی جو توقعات تھیں، جو میاں نواز شریف کی توقعات تھیں اور جو مریم نواز کی توقعات تھیں، ان توقعات کے مطابق نہیں ہو سکا، اور ہماری اطلاع یہ ہے کہ میاں نواز شریف بھی اس حوالے سے جو کمیٹیاں بنائی گئی تھیں لاہور جلسے کے لیے، ان کمیٹیوں کے سربراہوں پر بڑے برہم ہوئے ہیں۔ تو اب لاہور جلسے کی ایک طرح سے ناکامی کے بعد میاں نواز شریف کا جو لندن سے اگلا سیاسی موو ہو سکتا ہے، یعنی اگلی جو سیاسی چال ہو سکتی ہے، یا اگلا جو سیاسی کارڈ ہے، وہ ممکنہ سیاسی کارڈ کیا ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم کی تحریک میں ایک مرتبہ پھر ایک مومنٹم پیدا کیا جائے؟ پی ڈی ایم کی طرف سے اور وہ جلسے ہوں گے بھی، لیکن آپ کو بتائیں کہ اس وقت حکومت نے جو گیم پلٹی ہے، شو آف ہینڈز کا معاملہ ہو جس میں، اور جلدی الیکشن کرانے کی بات ہو جس میں مسلسل اس وقت گفتگو ہو رہی ہے کہ کیا الیکشن پہلے کروائے جائیں گے یا نہیں ہوں گے، اور آپ کے سامنے اپوزیشن کے بیانات بھی آ رہے ہیں۔ کل سلیم مانڈی والا کا بیان بھی آیا کہ اسے پہلے نہیں کروایا جا سکتا، حالانکہ 30 دن کا وقت ہے اور اس کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا استحقاق ہے، کروایا جا سکتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے اوپر اس وقت نواز شریف اور ان کا کیمپ سوچ رہا ہے کہ کس طرح اسے نپٹا جائے گا، کیونکہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے